السلام علیکم فرینڈز، آج ہم لوگ حسن پور غازی ضلع اٹک میں آئے ہیں جی۔ کالا باز کی بیل دوڑ ہے آج، اور اس کے اونر ہیں ملک شہباز اور شعیب راجپوت۔ یہ ماشاءاللہ ابھی میدان میں لے کے جا رہے ہیں جی کالا باز کو۔ اور یہ اونر ہیں جی کالا باز کے، شعیب راجپوت۔ اور ماشاءاللہ ابھی ہم لوگ انٹر ہو گئے ہیں جی میدان میں، اور یہ میدان سجا ہوا ہے۔ خان جا رہا سرے والا جلدان لوڈان سامنے دوڑنے سے جا رہے جی۔ اختر نواز جا رہا تمائی والا، آیا چودھری مشتاق صاحب علی کوٹ والا، یا شخص زمان کر گشتی والا یہ ملک آشر ہیں، زیدی بیل اور چٹی کبوتری کے اونر، ساتھ میں چودھری لیاقت بھائی ہیں کیا لوگ والے، اور یہ بیل ہے کالا باز شعیب راجپوت کا، آج اس کی دوبارہ بیل دوڑ ہے۔ اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آج دن کرے گا جی۔ آپ بھائی ٹھیک ہو؟ خیر ہے؟ اور یہ ابھی ہم لوگ انٹر ہو گئے ہیں کوٹھی میں، کوٹھی کا حال ہے جس میں بیل یہاں سے چھوڑے جاتے ہیں۔ ملک شہباز اور ملک آشرف بیل کے پاس کھڑے ہیں جی، ملک شہباز سلا رہے ہیں بیل کو اور ریڈی کر رہے ہیں جی ابھی ریس کے لیے۔ لالا نواز زیندی ابھی تیار کر رہے ہیں ریس کے لیے، اور یہ اپنے حساب سے رسی کتنی رکھنی ہے اور کتنا فاصلہ بیلوں سے رکھنا ہے کر رہے ہیں۔ پہلے تو آپ ہی اگے مانگو نہیں ہے ہی نہیں کچھ آ ہی نہیں جمیل ہونا چاہیے۔ یہ ماپ کے پورا حساب کر کے رسی باندھ رہے ہیں۔ یہ کرا ہے جس پہ لالا نواز کھڑے ہیں جی، سوار اس پہ کھڑا ہو کے بیل دوڑاتے ہیں۔ یہ کالا باز کا جوڑ ہے جی، کالیاں اکھیاں والا،
ٹھٹا خلیل کا کیا نام ہے اونر کا؟ حاجی خالد ٹھٹا خلیل. حاجی خالو خالد ٹھٹا خلیل. حاجی خالد ٹھٹا خلیل والے جی اس کے اونر ہیں. ماشاء اللہ کالیا اچھا والا ہے اور پہلی بار میں اس نے پانچواں نمبر ون کیا ہے. آج دوسری ہے, آج اس کی دوسری باری ہے. اللہ خیر کرے گا. یہ ابھی ریڈی کر رہے ہیں کالا باز اور کالجاں اچھا والا. میں آگے چلتا ہوں ریس کی ویڈیو بناتا ہوں ریس کی. ابھی ریس کے لیے ریڈی ہے جی کالا باز اور کالیاں آنکھوں والا. کالا باز گیا جی اندھیر والا. یہ گیا جی کالا باز. ماشاء اللہ جی ایک اور جوڑی گئی ہے. یہ چودھری عادت قیادت والے کا بیل ہیں جی. ابھی ریس کے لیے ریڈی ہیں چودھری عادت قیادت والے کا بیل جی. آئی صاحب یہ ہمارے پڑوسی کرنا والے ہیں جی. ان کا بیل ہیں ابھی ریس کے لیے تیار ہیں. ایسا ہی میرے سارے بنتے ہیں اور یہ چھوڑنے والے ہیں جی. جی کرنا والے بیل ہے. یہ جوڑ ریڈی کر رہے ہیں جی ہمارے پڑوسی گاؤں کرلا. ان کا جوڑ ہے یہ ریڈی کر رہے ہیں ریس کے لیے. کرلا والا بیل گئے جی. اور یہ آٹھ گئے ہیں. یہ فخر بڑھانا خرد ہے اور اس گاڑی پہ کھڑے ہیں جی ملک آشور اور چودھری لیاقت اور عارف اور جنید